آمین صلی علی محمد عل محمدن کما صلیت علی ابراہیم والر ابراہیم کا حمید مجید اللہ بارک علی محمد وعلا محمدن کما بارکت علی ابراہیم عالٰ علی ابراہیم عن حمید مجید اللہ تیرا شکر تیرا شکر تیرا شکر, شکر. شکر. تو نے ہمیں حضور صلی علیہ عل وسلم کا امتی پیدا فرمایا خوبصورت رشتے عطا فرمائے تیرا شکر تو نے ہمیں صحت عطا فرمائی سجدہ کرنا نصیب فرمایا تو نے ہمیں اپنے پیارے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنا نصیب فرمایا اور ان کے محبوبوں کا ذکر کرنا نصیب فرمایا یا اللہ تو ہمیں ایسا بولنا اور ایسا سننا نصیب فرما جس میں تیری رضا ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہو اور اس پہ عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرما دے اصل میں دیکھا جائے تو امتحان کی بات ہوتی ہے امتحان ہے کیا یہ جانچنے کی پرکھنے کی چیک کرنے کی یہ ایک معیار ہے اور صوفیہ کہتے ہیں کہ امتحان ایک روحانی بٹی ہے جس میں نیتیں ٹھیک ہوتی ہیں جس میں انسان کی روحانی معاملات ٹھیک ہوتے ہیں ایمان ٹھیک ہوتا ہے اور اگر دیکھا جائے دو طرح کے امتحان ہیں ایک امتحان ہے جو کسی پہ آ جاتا ہے اور ایک امتحان ہے جس کی پوری تیاری ہوتی ہے اور یہ امتحان اس کی تیاری کروانے والے بھی اس کائنات کے سب سے بڑے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بذات خود تھے ان کو پہلے بتا دیا گیا تھا پھر اس کے بعد حضرت کرم اللہ علی کرم اللہ وجہ جب اس رستے سے گزر رہے تھے تو ان کی فضاؤں سے کہا گیا کہ یہاں پہ میرے حسین کے ساتھ یہ ہونا ہے تم گواہ رہنا ان کو بھی اس امتحان کا پہلے سے پتہ تھا اور پھر انہوں نے حضرت امام حسین کو اس انداز میں تیار کروایا ہوا تھا اور ان کی تیاری بھی ایسی تھی تیار کروانے والے بھی ایسے تھے اور جب ایسی تیاری ہو تو پھر جس کا امتحان ہو وہ تو پھر خوشی خوشی جاتا ہے اس کو تو کوئی تکلیف نہیں ہوتی وہ تو تیار ہی اس کے لیے ہوا ہوتا ہے اس کا تو کرم ہی وہاں سے شروع ہوا ہوتا ہے اور جس کو یہ بات سمجھ آتی ہے کہ امتحان ہوتے کس کے ہیں وہ جو اللہ کے قریب ہوتے ہیں جو اللہ کے قرب والے ہوتے ہیں اور جن کو وہ امتحان نصیب ہو جاتے ہیں وہ جن کے امتحان ہوئے ہوتے ہیں وہ ان کے ساتھ جڑتے چلے جاتے ہیں وہ ان کی یاد میں چلے جاتے ہیں وہ ان کو یاد رکھتے ہیں اور پھر ان کے اپنے امتحان اس دنیا میں بڑے چھوٹے چھوٹے لگتے ہیں اور جیسے جیسے ہم دیکھتے جاتے ہیں جو امتحان کے تیاری نہیں کر چکے ہوتے جن کو امتحان دینے نہیں آتے ان کو وہ امتحان امتحان نہیں لگتے وہ ازمائشیں لگنا شروع ہو جاتی ہیں وہ مصیبتیں لگنا شروع ہو جاتی ہیں وہ گلے کرنے والے ہونا شروع ہو جاتے ہیں وہ شکوے کرنے والا شروع ہو جاتے ہیں جہاں پہ ان کے پاس ناکامی آتی ہے وہ ڈھونڈتے ہیں کہ یہ ناکامی کس کے اوپر ڈالی جائے کس کے اوپر گلا کیا جائے کس کے اوپر شکوہ کیا جائے ان کے پاس تو اپنی ناکامی کو اپنے اندر بھی اپنے اوپر بھی ماننے کے لیے ان کے پاس حوصلہ نہیں ہوتا اور جن کے پاس امتحان کی تیاری ہوتی ہے پھر وہ ایسے بڑے ہوتے ہیں کہ رہتی دنیا تک قیامت تک ان کا ذکر ہوتا رہنا ہے اور جو جو ان کا ذکر کرتا چلا جائے گا ان کو اپنے امتحان میں بھی آسانی ہوتی چلی جائے گی کیونکہ ان کے امتحان ہمیں جب اپنے امتحانوں کی طرف لے کے آتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے امتحان تو ان کے مقابلے میں پوائنٹ زیرو زیرو بھی نہیں ہیں اور پھر ہمیں اپنے امتحانوں میں اس طرح کرنے کے لیے ان کی طرف سے ایمان ملتا ہے اور جیسے جیسے ہم ان کے ساتھ ان کی نسبتوں کے ساتھ جڑتے چلے جاتے ہیں ہماری ایمان کی طاقت بڑھتی چلی جاتی ہے ہمارے سجدے بہتر ہوتے چلے جاتے ہیں ہمارا علم کم ہو کے محبت میں کنورٹ ہوتا چلا جاتا ہے ہم لاجک کی بجائے ہم ماننے والے ہوتے چلے جاتے ہیں ہم منوانے کی بجائے ماننے والے ہوتے چلے جاتے ہیں ہم پھر اپنے ارد گرد ادب والے ہوتے چلے جاتے ہیں جہاں ان کا ذکر آتا ہے ہم بڑے ادب سے بڑے و خوشو خضو سے ان کی باتیں سنتے چلے جاتے ہیں اور یہی امتحان ہے کہ جب امتحان والوں کی بات ہو تو پھر آپ کے لیے وہ بات دعا بنتی چلی جاتی ہے ادب ہوتا چلا جاتا ہے اللہ تعالی ہمیں ان کے ساتھ ہمیشہ جڑے رکھنے کی توفیق عطا فرمائے نسبت عطا فرمائے جزاکم اللہ خیر